إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا في موضع الثاني إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب بعض السامعين الكرام حاضرين اسلامی بھائیوں ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی و برتری اللہ رب العالمین کی ذات کو زیبا ہے جو ہم سب کا خالق و مالک ہے درود و سلام ہو آمینہ کے لال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سابقہ تمام کے تمام انبیاء پر سامعین و حاضرین آج کے درس کا عنوان ہے صبر کے فوائد. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں سینکڑوں مقامات پر صبر کے فوائد کو بیان فرمایا ہے اور اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العالمین خود کہہ رہا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یعنی ہم اگر کوئی تکلیف ہمیں پہنچ رہی ہے تو ہم اس پہ صبر کریں گے تو گویا کہ اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ ہے, اور جب رب ہمارے ساتھ ہو جائے تو جنت اس کی, جنت کی نعمتیں, اس کی ملکیت, جنت کے تمام تر نوازشیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اختیار میں, تو پھر ہمارے ساتھ کیا کہنا, اچھائیاں ہی اچھائیاں ہیں. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ اے ایمان والو صبر کرو اور جمے رہو. صبر کرو یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا, اے ایمان والو تم صبر کرو اور اس پر ڈٹے رہو. دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے اجر کو اللہ رب العالمین پورا پورا دے دیا کرتا ہے. یعنی اگر ہم نے تکلیف پہ صبر کی تو اللہ رب العالمین ہمیں بہترین بدلہ عطا کرتا ہے, اور اللہ رب العالمین ایسا بدلہ عطا کرتا ہے کہ ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا, لیکن اللہ رب العالمین ہمیں اجر عطا کرنے کا وعدہ کر رہا ہے. سورہ عصر میں اللہ رب العالمین نے کہا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قسم ہے زمانے کی, انسان سراسر گھاٹے میں ہے, نقصان میں ہے. اللہ رب العالمین زمانے کی قسم کھا کر اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ انسان سراسر گھاٹے میں ہے, نقصان میں ہے. چاہے ظاہری اعتبار سے ہمیں یہ دکھے کہ ہم بڑے ہی اپنے آپ کو کامیاب شمار کرنے کی کوشش کریں اور دنیا میں خوب تگ و دو, خوب محنت ہم کریں, لیکن اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے ہمارے فرمان کے مطابق اگر زندگی نہیں گزاری اور ہمارے حکموں کو نہیں مانا تو اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم زمانے کے انسان سراسر گھاٹے میں. اب کامیاب ہونے کے لیے شرط کیا رکھی ہے؟ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے الا الذین آمنوا, مگر یہ وہ لوگ کامیاب ہوئے, وہ لوگ فلاح یاب ہوئے جو ایمان لائے, وہ عامل الصالحات نیک عمل انجام دیے, وہ تواصو بالحق اور حق پر جمے رہے, وہ تواصو بالصبر اور صبر کی تلقین کرتے رہے. اللہ رب العالمین جہاں زمانے کی قسم کھا رہا ہے وہیں پہ اللہ رب العالمین یہ بتلا رہا ہے کہ اگر ہم نے نیک عمل انجام دیے اور نیک عمل انجام دینے کے بعد صبر پر ہم جمے رہیں, ڈٹے رہیں, تو اللہ رب العالمین ہمیں اس کا بہترین صلہ, بہترین بدلہ اللہ رب العالمین عطا کرنے والا ہے. اور مومن کی تو یہ شان ہے, مومن کی یہ شان ہے کہ جب مومن کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اس پہ صبر کرتا ہے. مومن کی یہ شان ہے کہ اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اسے اس پر صبر کرتا ہے. صحیح مسلم کتاب الزہد کے اندر روایت موجود ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنیں. عن صحیب ابن سنان رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عجبا لامر المؤمن, مومن کا معاملہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے, مومن کا معاملہ بڑا ہی تعجب خیز ہے کہ اگر اس کو کوئی خیر وہ بھلائی پہنچتی ہے تو وہ اس پر اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتا ہے.
اگر اسے کوئی خیر و بھلائی پہنچتی ہے تو اس پر وہ شکر ادا کرتا ہے. وَإِنَ أَصَابَتْهُ سَرَّا, یہاں تک کہ اسے خوشی بھی لاحق ہوتی ہے تو اس پر شکر ادا کرتا ہے. وَإِنَ أَصَابَتْهُ ضَرًّا, اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس پہ صبر کرتا ہے. اگر مومن کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اس پہ صبر کرتا ہے. تو یہ مومن کی شان ہے. اگر ہم تکلیفوں پر اگر ہمیں صبر نہیں تو گویا کہ مومن کامل ہونے کی جو علامت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی اس کے اندر نقص پایا جائے گا, اس کے اندر نقص پایا جائے گا. اگر ہمیں کوئی تکلیف کوئی پریشانی اگر ہمیں لاحق ہوتی ہے تو ہم فوراً اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کریں اور ہم صبر کریں. جب ہم صبر کریں گے تو یقیناً ہم بہت بڑی بڑی مہلکات سے ہم بچ جائیں گے. جب انسان کے دل کے اندر حرص ہوتی ہے, تمنائیں بڑی بڑی ہو جایا کرتی ہیں, تو انسان برائیوں کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. لیکن اگر کسی کی ترقی کو دیکھ کر اگر ہمارے دل کے اندر یہ احساس آ جائے کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے مقدر میں جو لکھا ہے وہ ہمارے لیے بہتر ہے اور اس پر صبر کا دامن تھامے رہے تو اس کے دل کو سکون اور اطمینان مل جایا کرتا ہے. لیکن اگر سکون حاصل کرنا ہے اور ہمارے اندر صبر کا جذبہ نہیں, صبر ہم نہیں کر سکتے دوسروں کی بلڈنگ کو دیکھ کر, دوسرے کی گاڑی کو دیکھ کر, دوسرے کی ترقی کو دیکھ کر ہم کلس رہے ہیں, ہمارا دل دکھی تھے اور ہم اپنے آپ کو پریشان کر رہے ہیں, تو گویا کہ ہمیں وہ چیزیں حاصل تو نہیں ہونی لیکن ہم مرض کے اندر ضرور مبتلا ہو جائیں گے, ہم بیماری کے اندر ضرور مبتلا ہو جائیں گے. تو ہمیں صبر کرنا چاہیے اور صبر کا دامن ہمیں نہیں تھام, صبر سے ہمیں بالکل بے رہ روی اختیار نہیں کرنی چاہیے. اب دیکھیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا, ایک خاتون قبر پر بیٹھ کر رو رہی تھی, قبر پر بیٹھ کر وہ رو رہی تھی. راوی حدیث انس بن مالک ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ایک عورت کے پاس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا, وہ عورت قبر پر بیٹھی رو رہی تھی تو آپ نے فرمایا اللہ سے ڈرو. نبی علیہ السلام نے کیا کہا کہ اللہ سے ڈرو اور صبر کر, اے خاتون تو صبر کرو. تو اس خاتون نے کہا کہ دور ہو جا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ جانتی نہیں تھی, وہ پہچان نہ سکی کہ یہ کون کہہ رہا ہے کہ تو صبر کر. تو وہ خاتون کیا کہہ رہی ہے کہ دور ہو جا کہ تجھے وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مجھے پہنچی ہے, تجھے وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مصیبت مجھے پہنچی, یعنی میرا بیٹا فوت ہو گیا ہے, میرا رخت جگر بڑھاپے کا سہارا مجھ سے دور ہو گیا ہے, تجھے وہ معلوم نہیں. تو اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ خاتون نے نہیں پہچانا, تو اس کے بعد اسے بتلایا گیا کہ تمہیں نصیحت کرنے والا کوئی اور نہیں, وہ اللہ کا پیغمبر اللہ کا رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سننا تھا, وہ خاتون جیسے ہی یہ سنتی ہے فوراً آنن فانن میں وہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز پر دستک دیتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر دستک دیتی ہے. اس وقت نبی علیہ السلام کے دروازے پر کوئی دربان نہیں تھا, کوئی سیکیورٹی گارڈ وغیرہ نہیں تھا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے مخاطب ہوئی اور مخاطب ہونے کے بعد وہ آئی اور آنے کے بعد اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے خطا ہو گئی, میں آپ کو پہچان نہ سکا, میں آپ کو پہچان نہ سکا. تو اس پر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انما الصبر عند صدمۃ الاولی, سب سے بہتر صبر وہ ہے کہ تکلیف پہلے پہل اگر تکلیف ہمیں آس لگی اور فوراً ہم نے اس پر کنات کر لیا, صبر کر لیا, یہ سب سے زیادہ بہتر ہے. بعد میں تو صبر آ ہی جایا کرتا ہے, بعد میں صبر آ ہی جایا کرتا ہے. تو اس حدیث سے ہمیں کیا پتا چلا کہ ہمیں صبر کرنا چاہیے. اگر ہمارا کوئی خاص دنیا سے رخصت ہو جا رہا ہے پھر بھی ہمیں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے, شور و ویلا ہمیں نہیں مچانا چاہیے. شور و ویلا مچانے کے بعد ہمیں حاصل کیا ہونا ہے؟ کیا اگر ہم ڈاکٹری کے منصب پہ فائز ہیں تو کیا ہم مردے کو زندہ کر سکتے ہیں؟ نہیں زندہ کر سکتے. تو اب ایسے وقت میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہم دعا کریں, اس کے لیے ہم نیکیوں کا انتظام کریں, اس کے لیے اور گھر والوں کو اپنے لواحقین کو ہم صبر کی تلقین کریں. تو یقیناً یہ صبر کرنا اللہ رب العالمین کی رفاقت کا ذریعہ بنے گا,
اللہ رب العالمین کی رفاقت کا ذریعہ بنے گا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو جو بھی کوئی تکان یا بیماری، فکر، غم، تکلیف پہنچتی ہے، یہاں تک کہ اگر اس کے قدموں میں کانٹا چبھ جائیں تو اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے. اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. یہ کتنی بڑی انعام کی بات ہے کہ ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہے تو بھی اللہ رب العالمین ہمیں اجر دے رہا ہے، اللہ رب العالمین ہمیں اجر کا وعدہ کر رہا ہے. تو گویا کہ اللہ رب العالمین مومنین کے ساتھ بھلائی ہی بھلائی کرنے کا ارادہ کر رکھا ہے. اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ ایمان والو اللہ رب العالمین سے مدد چاہو نماز کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے سے، صبر کے ذریعے سے. جب ہمیں کوئی تکلیف پہنچی تو فوراً ہم مسجد کی طرف پلٹ آئیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عمل تھا کہ جب بھی کوئی حوادث آتا، تیز رفتار ہوا چلتی، ارتھ کویک، زلزلہ آتا یا سیلاب آ جایا کرتا، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام آج کی تماش بین کی طرح کیمرے میں قید کرنے کے لیے متفکر نہیں ہوتے. آج کوئی ایسے حادثات وجود میں آتا ہے تو فوراً لوگ فکر مند ہو جاتے کیسے اپنے کیمرے میں اس کی تصاویر، اس کی بناوٹ کو ہم کیسے قید کر لیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عمل تھا کہ فوراً مسجد کی طرف رجوع کرتے، اور مسجد کی طرف رجوع کرنے کے بعد آپ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں نماز ادا کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے آپ توبہ کرتے تو اللہ رب العالمین نے آپ کے وجود کو انسانیت کے لیے سراپا رحمت بنایا. اب دیکھیں، ایک خاتون نے ایسا صبر کا پہاڑ اسلامک ہسٹری میں اس نے چھوڑا کہ قیامت تک ایسے واقعات کو وجود میں نہیں لایا جا سکتا کہ ایک ماں کا لخت جگر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اور رخصت ہونے کے بعد شوہر گھر میں آتا ہے پھر بھی اس نے اپنی زبان پر لفظ شکوہ نہ لا سکی، اور اس نے بڑی ہی سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ وہ پیش آتی ہے، اور پیش آنے کے بعد رات گزارتی ہے. رات گزارنے کے بعد وہ اپنے شوہر سے کہتی ہے اگر رب نے تجھے کوئی چیز دی ہو، رب نے تجھے کوئی چیز دی ہو اور وہ لے لے تو اس پر تیری کیا رائے ہے، اس پر تیری کیا رائے ہے. حدیث میں ہم غور کرتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں کان ابن لعبی تبی طلحہ رضی اللہ عنہ یشتکی فخرج ابو طلحہ، ابو طلحہ کام کی گھر سے نکلے، فقبض السبیق، آپ کے بچے کی روح قبض کر لی گئی. حضرت ابو طلحہ دور دراز چلے گئے، اتنے میں آپ کے بچی کی روح پرواز کر گئی. ولما رجع ابو طلحہ، جب ابو طلحہ لوٹے، قال ما فعلا قالت ام سلیم، تو ابو طلحہ نے کہا کہ میرا بیٹا کہاں ہے. واپس جب آئے تو انہوں نے کہا ام سلیم سے کہ میرا بیٹا کہاں ہے. قالت ام سلیم، ام سلیم نے کہا یا ام السبی، اور یہ بچے کی ماں ہے، یہ بچے کی ماں ہے، وہ کہہ رہی ہے اسکن ماں کانا، سکون میں، اطمینان میں، سکون میں، یہاں تو بچی کی روح پرواز کر گئی، وہ اپنے ماں باپ سے جدا ہو چکا ہے. لیکن وہ خاتون ایسی مثال پیش کر رہی ہے کہ وہ بچہ سکون میں، اپنے شوہر کو ذرہ برابر اس نے تکلیف دینا پسند نہ کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ متزلزل ہو جائیں، تو فوراً وہ کہہ رہی ہے کہ بڑا ہی اس سکون میں ہے. اس کے بعد فقرب الیہ العشاء فغشا، تو اس کے بعد کھانا لاتی ہیں اور اپنا بناؤ سنگار کرتی ہیں، اور بناؤ سنگار کرنے کے بعد شباشی ہوتی ہیں، رات گزارتی ہیں، ابو طلحہ رات گزارتے ہیں. رات گزارنے کے بعد جیسے ہی صبح بیدار ہوتے ہیں، بیدار ہونے کے بعد اب ام سلیم یہ کہتی ہیں کہ رب نے اگر آپ کو کوئی قیمتی چیز دی ہو اور پھر رب اسے لے لے تو آپ کی کیا رائے ہے، آپ کی کیا رائے ہے. تو ایسے وقت میں ابو طلحہ کہتی ہے کہ رب کی مرضی، اگر رب نے دیا تو میں راضی، رب نے دیا اور دینے کے بعد اس نے لے لیا تو میں اس پر راضی ہوں. آپ کے بچے کے سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے؟
بچے کے سلسلے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ابو طلحہ نے جب یہ جملہ سنا ام سلیم کا تو وہ حواس باختہ رہ گئے، اب کریں تو کیا کریں؟ آخر کار انہوں نے صبر کا دامن تھامے رکھا اور اس کے بعد اللہ رب العالمین سے دعائیں کی، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حال و احوال سنایا، تو ایسے وقت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی ذریت میں، آپ کی اولاد میں اللہ رب العالمین نے برکت کی دعا دی. اس کے بعد ام سلیم جب حمل سے ہوئی تو اللہ رب العالمین نے آپ کو اولاد عطا فرمایا. اندازہ لگائیں وہ خاتون ماں کے جگر پر کیا گزرا ہوگا کہ جس کے سامنے بیٹے کا جنازہ پڑا ہو اور شوہر موجود ہو، اپنے شوہر کو تکلیف تک دینا پسند نہ کیا اور انہوں نے سارے عمل کو انجام دیا جو ایک بیوی کی ذمہ داری بنتی ہے، اپنے شوہر کے ساتھ ہمدردی کرنے کا، وہ سارے عمل کو انجام دیتی ہیں. وہ کیا صبر کا پہاڑ، ان کا کلیجہ کتنا بڑا رہا ہوگا کہ بیٹے کا جنازہ دیکھنے کے بعد بھی وہ اپنے حقوق کا بالکل خیال رکھا اور شوہر کے ساتھ ہمدردی کا ایسا ثبوت پیش کیا کہ اسلامک ہسٹری اسے اپنی کتابوں میں محفوظ کر لیں. تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ ہمیں چاہے کتنوں تکلیف پہنچے تو ہمیں صبر سے بھاگنا نہیں چاہیے بلکہ ہمیں صبر کا دامن تھامے رکھنا چاہیے. اور اس کے بعد اس سے یہ دوسری بات یہ کہ اگر گھر میں خاوند داخل ہوتا ہے تو عورت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے ساتھ اس کا بالکل خیال رکھے، بناؤ سنگار کا خیال رکھے، زیب و زینت کا خیال رکھے، یہ اس کے لیے مستحسن ہے. اور اس کے بعد ولادت کے بعد بچے کو نیک آدمی کے ذریعے سے تحنیق کرائیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب برکت کی دعا دی، ام سلیم جب حمل سے ہوئی، جب بچی کی ولادت ہوئی، ابو طلحہ لے کر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خجور کو چبایا اور چبانے کے بعد اس کے منہ میں اپنا لعاب ڈالا. یہ اسے تحنیق کہتے ہیں، اسے تحنیق کہتے ہیں تاکہ جو بندہ یہ عمل کو انجام دے رہا ہے اس کی اچھا اس کے اوصاف اس بچے کے اندر منتقل ہو جائے، کیونکہ بچہ آج دنیا میں آ رہا ہے اور جس بندے کے ذریعے سے تحنیق دلائی جا رہی ہے وہ 60 سال 50 سال پہلے دنیا میں آیا، تو یقیناً آج کے وقت سے 60 سال پہلے بہت ساری اچھائیاں تھیں، بہت ساری اچھائیاں تھیں، وہ اچھائیاں بچوں میں منتقل ہوا کرتی ہیں. اس کے بعد چوتھی چیز، مصیبت پر جو فیصلے ہوں اللہ رب العالمین کی طرف سے اس پر ہمیں راضی رہنا چاہیے، ہمیں اس پر راضی رہنا چاہیے، شور وابیلا نہیں مچانا چاہیے. اسی طریقے سے اور اگر اللہ رب العالمین نے خواتین کو کوئی ذمہ داریاں عطا کرے تو اسے بھرپور طریقے سے ادا کرنا چاہیے، بھرپور طریقے سے انسانیت کے ساتھ ہمدردی میں ہما وقت کھڑا رہنا چاہیے. یہ تمام تر احادیث اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ صبر کرنے میں ہی انسانیت کی بھلائی ہے اور کامیابی ہے اور اللہ رب العالمین کی رفاقت کا ذریعہ ہے. جب اللہ رب العالمین کی رفاقت ہمیں حاصل ہوگی تو ایسے وقت میں اللہ رب العالمین کے یہاں جب محفلیں قائم ہوں گی تو ایک محفل وہ ہوگی جس میں اللہ رب العالمین نیک لوگوں کو، نیک لوگوں کے سامنے ڈرنک رکھا جائے گا جس کا ذائقہ مجاز ہو من تسنیم، جس کا ذائقہ تسلیم کا ہوگا، جس کا ذائقہ زنجبیل کا ہوگا یعنی سوٹ کا، سوٹ زنجر، ڈرائی زنجر یعنی سوٹ کا ہوگا، اور ایک ایسا ڈرنک ہوگا جو سلسبیل ہوگا، جو جنت سے راستے ندیاں نالے نکلتے ہیں اس سے نکلنے والا پانی سروت سورس وہ جنتیوں کو، جنتیوں کے سامنے پیش کیا جائے گا. اس سے بھی بہتر، اس سے بھی وی آئی پی گریڈ کے لوگ وہ ہوں گے، یطوفون علیہم ولدان مخلدون، کہ جو بچے نوخیزی کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو جایا کرتے ہیں اللہ رب العالمین جنتیوں کے لیے انہیں ویٹر بنا دے گا. اللہ رب العالمین جنتیوں کے لیے، صبر کرنے والوں کے لیے، نیکوکاروں کے لیے اللہ رب العالمین انہیں ویٹر بنا کر پیش کر دے گا. اللہ کا قرآن کہتا ہے یطوفون، وہ طواف کریں گے، یہ طواف، طواف اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ گویا کے چکر کاٹا جاتا ہے. یطوفون علیہم ولدان، ولد کی جمع ولدان، یعنی بہت سارے بچے اللہ رب العالمین انہیں ویٹر بنا کر جنتیوں کے سامنے پیش کر دے گا اور وہ جنتیوں کے سامنے جنت کا ڈرنک وہ ویٹرز پیش کریں گے. یہ وی آئی پی گریڈ کے ہوں گے، یہ وی آئی پی گریڈ کے لوگ ہوں گے. اور جو وی وی آئی پی گریڈ کے ہوں گے،
دنیاوی اعتبار سے ان کے چیئرز الگ ہوتے، ان کے لیے الگ ہم انتظام کرتے، رپورٹر کے لیے الگ انتظام کرتے اپنے پروگرامز وغیرہ میں یا بڑے محفلوں میں. تو اسی طریقے سے اللہ رب العالمین انسان کے معیار اعمال کی قبولیت کے مطابق اللہ رب العالمین معیار قائم کرے گا. جو سب سے زیادہ وی وی آئی پی گریڈ کے ہوں گے انہیں نہ ویٹر کی ضرورت پڑے گی، نہ خود ڈھال ڈھال کر پینے کی ضرورت پڑے گی، رب خود ساقی ہوگا. اللہ رب العالمین سورہ دہر میں کہہ رہا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. جو کامیاب لوگ ہوں گے، جو لوگ نیکوکار ہوں گے، جو لوگ جنت کے مستحق ہوں گے، اللہ رب العالمین خود اپنے میزبان کی میزبانی کے لیے اللہ رب العالمین خود ساقی ہوگا. اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، رب پاکیزہ ڈرنک انہیں پلائے گا. یہ سب سے بڑی کامیابی ہوگی، یہ سب سے بڑی کامیابی ہوگی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ایسی کامیابی ہمیں حاصل ہو اور جنت کی نعمتوں سے ہمیں سرفراز اور مالا مال کیا جائے اور اللہ رب العالمین جنت کے دہانے ہمارے لیے کھول دے، تو دنیا یہ دنیا سجن المومن و جنت الکافر.